السلام علیکم دوستو، کیسے ہو آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ چلیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہوگی تو پلیز میرا چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ شکریہ۔